Thank you.
للنهر ما هم أغير هم تفرعه برسه للنهر ما هم أغير هم تفرعه برسه رشت باب میری گرد دیتا اللہ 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 بعد میری جرم کی نسکی گھتی اگل سے بسکمت سے خاکی ہے انسان گھتی اگل سے بسکمت سے خاکی ہے بھٹکلیس ڈاٹ کام میں سماعت فرمائیں شہنشاہ تغزل حضرت جگر مراد آبادی مرحوم کی زبان یہ غزل جب جہنگ چمن ہو جو محلہ لکتی جب جہنگ چمن ہو جو محلہ لکتی